वेलकम टू द चैनल फॉर जॉब्स। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। अगर आप लोगों ने ओवरऑल पाकिस्तान से एएसएफ यानी एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स में जिस भी जॉब या जिस भी पोस्ट पर अप्लाई किया है, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोगों के टेस्ट में, आप लोगों के जो रिटन टेस्ट में इस्लामिक स्टडी के क्वेश्चन लाजमी आते हैं, तो इस वीडियो से जो आप लोगों की इस्लामिक स्टडी की तैयारी वो 100% गारंटी के साथ कंप्लीट होने वाले। जितनी भी तरह के एमसीक्यू आप लोगों के टेस्ट में आ सकते हैं इस्लामिक स्टडी के, वो इस वीडियो में इंशाल्लाह आप लोगों की तैयारी 100% हो जाएगी। तो इससे पहले पाकिस्तान स्टडी एंड वर्ल्ड जीके की एक वीडियो अपलोड की थी, जिसमें भी तकरीबन पाकिस्तान स्टडी के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोगों के टेस्ट में आ सकते हैं वो क्लियर किए थे। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा इंग्लिश की तैयारी तकरीबन 5 से 6 वीडियो में मैंने करवानी है, जिसमें जितनी भी तरह के आप लोगों के इंग्लिश के क्वेश्चन आ सकते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच, टेंसेस, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस, ऑपोजिट वर्ब, जितने भी कैटेगरीज के आते हैं। इसके अलावा एएसएफ जॉब्स रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, उसकी भी एक वीडियो अपलोड करूंगा। इसके अलावा एवरीडे साइंस, इसके अलावा मैथ और आईक्यू, जितनी भी कैटेगरीज के क्वेश्चन बनते हैं एएसएफ के, वो आप लोगों के साथ इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करूंगा। और इस वीडियो से जो आप लोगों की इस्लामिक स्टडी की तैयारी है वो 100% विद गारंटी के साथ आप लोगों की क्लियर होने लगी है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो, ताकि नेक्स्ट वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंच सके और आप इजीली तैयारी अपनी एएसएफ की तैयारी अच्छी कर सको और 90+ नंबर हासिल कर सको। तो वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, ग़ज़वा बदर अकैडन। इस वीडियो से आप लोगों को फिर बता रहा हूँ कि इस वीडियो से जो आप लोगों की इस्लामिक स्टडी की तैयारी है वो 100% विद गारंटी के साथ होगी। शर्त यह है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें। थोड़ी सी वीडियो लंबी ज़रूर है, लेकिन इसमें जितनी भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड पास्ट टेस्ट ही क्वेश्चन लिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है ग़ज़वा बदर अकैडन, यानी इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि जो ग़ज़वा बदर कब हुआ था। तो इसका राइट आंसर बनता है ए ऑप्शन 2 हिजरी, यानी 2 हिजरी को ग़ज़वा बदर हुआ था। तो इसके अलावा भी आप लोगों ने याद रखना होगा, रोज़ा भी 2 हिजरी को फ़र्ज़ हुआ था। रोज़ा भी 2 हिजरी को फ़र्ज़ हुआ था। जहाद का हुक्म भी 2 हिजरी को हुआ था। ज़कात भी 2 हिजरी को फ़र्ज़ हुई थी। ये भी आप लोगों ने याद रखना है। और ग़ज़वा बदर 2 हिजरी को, और रोज़ा भी 2 हिजरी को, जहाद का हुक्म भी 2 हिजरी को, और जहाद का हुक्म भी 2 हिजरी को, और ज़कात का हुक्म यानी ज़कात भी फ़र्ज़ 2 हिजरी को हुई थी। और किबला चेंज भी 2 हिजरी को ही हुआ था। ये भी आप लोगों ने याद रखना है। अगर बात करें नमाज की, तो नमाज की कहीं जगह पर 10 नबवी है, 11 नबवी है और 12 नबवी भी है और 2 हिजरी भी है। तो ये भी आप लोगों ने याद रखना होगा। अगर बात करें 3 हिजरी की, तो 3 हिजरी को ग़ज़वा अहद, यानी ग़ज़वा अहद 3 हिजरी को हुआ था। ये भी आप लोगों ने याद रखना है, ग़ज़वा अहद 3 हिजरी को हुआ था। तो अगर बात करें 5 हिजरी की, तो 5 हिजरी को ग़ज़वा अहज़ाब या ग़ज़वा खंदक हुआ था। ये भी आप लोगों ने याद रखना होगा। 5 हिजरी में ग़ज़वा अहज़ाब या ग़ज़वा खंदक, मतलब एक दोनों का एक ही नाम है। ग़ज़वा अहज़ाब से भी किससे मतलब पूछा जा सकता है, अगर और ग़ज़वा खंदक, तो ये आप लोगों ने याद रखना होगा कि 5 हिजरी को हुआ था। तो अगर बात करें 8 हिजरी की, तो 8 हिजरी में ग़ज़वा मूता हुआ था। 8 हिजरी में ग़ज़वा मूता और फ़तह मक्का 8 हिजरी को हुआ था। ये भी आप लोगों ने याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हज़रत अबू बकर पीरियड, हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पीरियड ऑफ खलीफा, यानी हज़रत इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने कितनी मतलब कि दुरानियाँ मतलब कि खिलाफत की, हुकूमत की। तो इसका राइट आंसर बनता है ए ऑप्शन 2 ईयर एंड 3 मंथ, यानी 2 साल और 3 मंथ हज़रत अबू बकर सदीक़ ने, मतलब हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खलीफा रहे 2 साल 3 महीने। तो अगर नेक्स्ट बात करें, तो हज़रत दूसरे इस्लाम के दूसरे खलीफा थे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो की जो खिलाफत मुद्दत है वो है 10 साल 5 माह 21 डेज़। आप लोगों ने सिर्फ 10 साल 5 माह ही याद रखना होगा। 10 साल 5 माह इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की दुरानिया है खिलाफत का, 10 साल 5 माह 21 डेज़। तो नेक्स्ट बात करें इस्लाम के जो तीसरे खलीफा थे हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, उनकी जो खिलाफत का दुरानिया है वो तकरीबन 12 साल, लेकिन 11 साल और 11 महीने और कुछ दिन बनता है। लेकिन आप लोगों ने मतलब कि ये 12 साल ही कहा जाता है, कहीं जगह ज़्यादा जगहों पे 12 साल ही है। तो आप लोगों ने याद रखना होगा तकरीबन 12 साल। तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह का जो खिलाफत का दुरानी है 12 साल। तो नेक्स्ट अगर बात करें, इस्लाम के चौथे खलीफा थे हज़रत अली करम वजह, तो उनका जो खिलाफत का दुरानिया है वो है 4 साल 9 महीने। 4 साल 9 महीने हज़रत अली करम वजह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जो खिलाफत का दुरानिया है 4 साल 9 महीने। तो इन मतलब कि 4 खलीफा को खलीफा राशिदीन भी कहा जाता है, खलीफा राशिदीन भी कहा जाता है। और इनकी जो टोटल मुद्दत है खिलाफत की वो है 30 साल। ये भी आप लोगों ने याद रखना होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ट्रेजिडी ऑफ करबला टुक प्लेस, यानी इस क्वेश्चन में मुझे बताना है कि जो मतलब कि वाक़या करबला कब हुआ था। तो वाक़या करबला हुआ था, ए ऑप्शन राइट है 61 हिजरी, यानी 61 हिजरी को वाक़या करबला हुआ था। ये आप लोगों ने याद रखना होगा। तो नेक्स्ट बात करें 6 हिजरी को, तो 6 हिजरी को बैत रिज़वान और सुलह हदैबिया और बैत रिज़वान
6 ہجری کو ہوا تھا، یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ تو اگر بات کریں 9 ہجری کی تو 9 ہجری کو غزوہ تبوک ہوا تھا، 9 ہجری کو غزوہ تبوک، اور حج فرض ہوئی تھی 9 ہجری کو، حج فرض ہوئی تھی اور غزوہ تبوک ہوا تھا 9 ہجری کو۔ اگر بات کریں 10 ہجری کو تو 10 ہجری کو مطلب ہے کہ خطبہ حجۃ الوداع ہوا تھا، 10 ہجری کو خطبہ حجۃ الوداع، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ اگر 1 ہجری کی بات کریں تو 1 ہجری میں غزوہ ابواء ہوا تھا، 1 ہجری میں غزوہ ابواء ہوا تھا، اور اذان کا حکم بھی 1 ہجری میں ہی ہوا تھا، لیکن آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا غزوہ ابواء 1 ہجری کو ہوا تھا۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں، دا سیکنڈ ڈاٹر آف آور ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واز، تو اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیکنڈ یعنی دوسری بیٹی کا کیا نام تھا۔ اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے اے آپشن، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیٹی کا نام ہے، اور پہلی بیٹی کا نام ہے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری بیٹی کا نام ہے حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی بیٹی کا نام ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیٹیاں ہیں؟ 4 بیٹیاں ہیں، اور کتنے بیٹے ہیں؟ 3 بیٹے ہیں، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ پہلی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ، دوسری بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ، پہلی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ عنہ، تیسری بیٹی حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ، اور چوتھی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ۔ تو یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ کافی جتنے بھی کویشچن اس ویڈیو میں لیے گئے ہیں سارے موسٹ امپورٹنٹ ہیں، جو کہ آپ لوگوں کے ٹیسٹ میں آ سکتے ہیں۔ تو اسی ویڈیو سے جو آپ لوگوں کی اسلامک اسٹڈی کی تیاری ہے وہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے مکمل ہو جائے گی۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے، وچ سورہ از کالڈ دا ہارٹ آف ہولی قرآن، یعنی اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کہ قرآن مجید کی کون سی سورت ہے جو قرآن مجید کا دل کہلاتی ہے۔ تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے یاسین، سورہ یاسین قرآن مجید کا دل سورۃ یاسین کو کہا جاتا ہے، تو یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ اگر بات کریں تو روزہ آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں پہلے 2 ہجری کو فرض ہوا تھا، تو روزہ مطلب ہے کہ جو رمضان المبارک کا اگر مہینے کی بات کریں تو پہلے 10 دن کو عشرہ رحمت کہا جاتا ہے، یہ آپ لوگوں کو شاید پہلے بھی پتہ ہوگا۔ اور یہاں پہ آئے گی ایک بات اور بھی بتا دوں کہ 17 رمضان کو مطلب ہے کہ غزوہ بدر ہوا تھا، 17 رمضان کو سٹارٹ ہوا تھا، لیکن یہ اتنا خاص امپورٹنٹ کویشچن نہیں ہے۔ تو رمضان المبارک کی بات کریں تو رمضان المبارک کے پہلے 10 دن کو عشرہ رحمت، دوسرے 10 دن کو کیا کہتے ہیں؟ عشرہ مغفرت، اور تیسرے 10 دن کو کیا کہتے ہیں؟ عشرہ نجات نارے جہنم۔ تو یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا، یہ آپ لوگوں کو شاید پہلے بھی پتہ ہوگا، کامن کویشچن ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں تو ہاؤ مینی سورہ آف ہولی قرآن سٹارٹس ود بروکن لیٹرز حروف مقطع، یعنی مطلب اس کویشچن میں یہ بتانا ہے کہ قرآن مجید میں جو بروکن لیٹرز ہیں یعنی حروف مقطعات ہیں وہ کتنے مطلب ہیں، تو کتنی مطلب ہے کہ صورتوں کے سٹارٹ میں شروع ہوتے ہیں۔ تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے 29 یعنی 29 ہیں، یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا 29۔ تو لیکن اگر بات کریں نیکسٹ 286 کی، تو جو قرآن مجید کی سب سے بڑی صورت ہے سورۃ البقرہ، قرآن مجید کی سب سے بڑی صورت سورۃ البقرہ، اور سب سے چھوٹی صورت سورۃ الکوثر، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ سورۃ البقرہ میں اگر بات کریں تو 286 آیات ہیں، 286 مطلب ہے کہ آیات ہیں سورۃ البقرہ میں، جو کہ سب سے بڑی صورت ہے، پہلے پارے سے لگ کر تیسرے پارے تک ختم ہوتی ہے، اور سب سے چھوٹی صورت ہے سورۃ الکوثر، اس میں 3 آیات ہیں، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو نیکسٹ بات کریں، اگر یہاں پہ 37 لکھا ہوا ہے تو قرآن مجید کے جو آخری پارے میں 37 صورتیں ہیں، قرآن پاک کے آخری پارے میں کتنی صورتیں ہیں؟ 37، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ قرآن پاک میں ٹوٹل 114 صورتیں ہیں، وہ آپ لوگوں کو شاید پہلے بھی پتہ ہوگا، 30 پارے ہیں، یہ بھی پہلے پتہ ہوگا۔ تو نیکسٹ اگر بات کریں 32 لکھا ہوا ہے تو قرآن مجید میں نماز کے ساتھ جو مطلب ہے کہ زکوٰۃ کا ذکر آیا ہے، زکوٰۃ کا وہ 32 مرتبہ آیا ہے، نماز کے ساتھ 32 مرتبہ، ویسے اگر بات کریں تو 82 مرتبہ، نماز کے علاوہ 82 مرتبہ، اور نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا جو حکم آیا ہے وہ 32 مرتبہ، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے، حضرت آدم علیہ السلام از کالڈ، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو کیا کہا جاتا ہے؟ تو حضرت آدم علیہ السلام کو اے آپشن رائٹ ہے، ابو البشر بھی کہا جاتا ہے اور صفی اللہ بھی کہا جاتا ہے، یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا، کافی امپورٹنٹ کویشچن ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ابو البشر بھی کہا جاتا ہے اور صفی اللہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو اگر بی آپشن کی بات کریں تو حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے اور نجی اللہ بھی کہا جاتا ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے اور نجی اللہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے سیف اللہ، تو سیف اللہ لقب ہے حضرت خالد بن ولید کا، سیف اللہ لقب کس کا ہے؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے سیف اللہ، یا اس کا مطلب ہے تلوار۔ تو یہ سارے کویشچن آپ لوگوں نے یاد رکھنے ہوگے۔ نیکسٹ اگر بات کریں تو یہ موسٹ امپورٹنٹ کویشچن ہے، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا جاتا ہے خلیل اللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبیح اللہ کہا جاتا ہے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبیح اللہ کہا جاتا ہے۔ تو نیکسٹ اگر بات کریں حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے، حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء
کہا جاتا ہے. تو نیکسٹ بات کریں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے. تو نیکسٹ بات کریں حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ کہا جاتا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کو خلیفۃ اللہ، حضرت داؤد علیہ السلام کو خلیفۃ اللہ کہا جاتا ہے. تو نیکسٹ بات کریں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ کہا جاتا ہے. یہ آپ لوگوں نے یاد رکھا، روح اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے. تو یہاں پہ آپ لوگوں کو کچھ بتا دوں کہ جو آسمانی کتاب ہیں وہ 4 مطلب کہ ہیں موسٹ امپورٹنٹ، مطلب جو نازل ہوئی ہیں 4 کتابیں ہیں. تو آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایک زبور جو کہ حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، ایک تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، ایک انجیل جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، اور قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی. یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. نیکسٹ کویشچن کی بات کریں تو ہاؤ مینی سورہ آر ود نیم آف پرافٹس، یعنی ایسا کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کہ کتنی صورتیں ہیں پرافٹس یعنی انبیاء کے نام پر کتنی صورتیں ہیں قرآن مجید میں. تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے اے آپشن، 6 صورتیں ہیں. 6 صورتیں ہیں جو انبیاء کرام کے نام پر ہیں. یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا. تو آگے لکھا ہوا ہے 4. تو 4 کی اگر بات کریں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن مجید میں نام کتنی دفعہ آیا ہے؟ 4 مرتبہ آیا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام قرآن پاک میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ 4 مرتبہ. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 مرتبہ ہی عمرہ حج کیا تھا. 4 مرتبہ ہی عمرہ حج کیا تھا. یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. تو نیکسٹ اگر بات کریں ایک، یہاں پہ سی آپشن پہ 1 لکھا ہوا، تو 1 کی بات کریں تو 1 مطلب ہے کہ یہ بھی آپ سمجھ لو کہ 1 ہجری کو غزوہ ابوا ہوا تھا. یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام احمد ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام احمد ہے وہ قرآن مجید میں 1 مرتبہ آیا ہے. اور یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج کیا تھا یعنی بڑا حج وہ بھی 1 مرتبہ کیا تھا. یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حج بھی 1 مرتبہ کیا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام احمد ہے قرآن مجید میں وہ بھی 1 مرتبہ آیا ہے. تو نیکسٹ اگر کویشچن کی بات کریں وچ سورہ از کالڈ عروس القرآن دا برائڈ آف قرآن، تو اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کس سورت کو عروس القرآن یعنی برائڈ آف دا قرآن کہا جاتا ہے. تو اس کا رائٹ آنسر ہے سورۃ رحمان. سورۃ رحمان کو مطلب ہے کہ عروس القرآن یا برائڈ آف قرآن کہا جاتا ہے. یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا. تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں دا گیپ بٹوین فرسٹ اینڈ سیکنڈ وحی واز ڈیش منتھ، یعنی اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کہ جو پہلی وحی اور دوسری وحی کے بیچ میں کتنا ڈفرنس تھا، کتنا فاصلہ تھا، کتنا مطلب ہے کہ فرق تھا، کتنے مہینوں کا یا کتنے سال کا. اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے اے آپشن 2 year and 6 month، یعنی 2 سال 6 مہینے پہلی اور دوسری وحی کا آپس میں مطلب گیپ تھا. یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. تو پہلی وحی کی جو صورت تھی سورۃ العلق، اس میں 5 آیات تھیں. پہلی وحی تھی سورۃ العلق کی، مطلب سورۃ العلق کی 5 آیات پہلی وحی میں نازل ہوئی تھی. یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. اور جو وحی نازل ہوئی تھی غزوہ مطلب کہ وحی جو پہلی نازل ہوئی تھی غار حرا میں، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. تو نیکسٹ اگر کویشچن کی بات کریں نمبر سی پہ لکھا ہوا ہے 3. تو جو مطلب ہے کہ جو 4 مطلب ہے کہ جو 4 فرض ہیں وضو میں 4 فرض ہیں اور غسل میں 3 فرض ہیں. یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا. غسل میں کتنے فرض ہیں؟ 3. غسل کے 3 فرض ہیں اور جو وضو کے 4 فرض ہیں. یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں دا فرسٹ پلر آف اسلام. اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کہ جو اسلام کا فرسٹ پلر کا کیا نام ہے. تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے کلمہ طیبہ. کلمہ طیبہ فرسٹ پلر. سیکنڈ پلر صلاۃ، اور جو تھرڈ پلر کی بات کریں تو روزہ، میرے خیال صوم روزہ، اور 4th پلر زکوٰۃ، اور 5ویں نمبر پہ حج. تو شاید اس کی ترتیب میں نے تھوڑی سی غلط کر دیا، تو آپ لوگوں کو شاید پہلے بھی پتہ ہوگا کہ یہ تو کنفرم ہے. پہلے نمبر پر پلر ہے کلمہ طیبہ، دوسرے نمبر پہ صلاۃ یعنی نماز، اور تیسرے نمبر پہ میرے خیال میں حج یا صوم یعنی روزہ آتا ہے. چوتھے نمبر پہ حج، اور آخری پہ زکوٰۃ. یہ آپ لوگوں کو زکوٰۃ میرے خیال میں 3rd نمبر پہ آتا ہے، 4th نمبر پہ صوم، اور اینڈ پہ حج آتا ہے. تو یہ 5 پلر، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں تو ہو واز دا نیم آف امام بخاری رضی اللہ عنہ، یعنی اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کہ امام بخاری کا مطلب ہے کہ ریئل نیم یعنی اصل نام کیا تھا. تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے اے آپشن محمد بن اسماعیل. حضرت امام بخاری رضی اللہ عنہ کا جو نام تھا محمد بن اسماعیل. تو یہاں پہ اگر بات کریں تو جو حدیث کی کتاب ہیں وہ 6 ہیں، جن کو سیاستہ بھی کہا جاتا ہے. سیاستہ کہا جاتا ہے حدیث کی 6 کتابوں کو. تو یہ بھی آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہوگا. یہ بھی کویشچن آپ لوگوں کے ٹیسٹ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو نیکسٹ بات کریں سی آپشن پہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مطلب نے سب سے زیادہ روایت مطلب کہ حدیث کی جو روایت مطلب ہے کہ سب سے زیادہ بیان کی ہیں وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کی ہیں. اور ابو ہریرہ کا مطلب ہے کہ اصل نام تھا عبد الرحمن. یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. سب سے زیادہ جو حدیث روایت کی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرا نام ہے حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں وچ سورہ آف قرآن کریم ہیز بسم اللہ ٹوائس، یعنی اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے قرآن پاک میں بسم اللہ کس صورت کے میں دو مرتبہ بسم اللہ آئی ہے. تو اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے اے آپشن سورۃ النمل.
سورۃ النمل میں بسم اللہ 2 مرتبہ آئی ہے، سورۃ النمل میں بسم اللہ 2 مرتبہ آئی ہے، یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ اور بی آپشن کی بات کریں تو سورۃ توبہ میں 1 مرتبہ بھی بسم اللہ نہیں ہے، سورۃ توبہ میں 1 مرتبہ بھی بسم اللہ نہیں ہے، اور سورۃ النمل میں 2 مرتبہ بسم اللہ ہے، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں تو مسجد قبلتین از، یعنی جو مسجد قبلتین ہے وہ کہاں پہ واقع ہے، تو اس کا رائٹ آنسر ہے اے آپشن مدینہ میں۔ مسجد جو قبلتین ہے وہ کہاں پہ واقع ہے، مدینہ میں واقع ہے، یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو مدینہ اور مکہ کے آپس میں ڈفرینس تقریباً 300 مطلب ہے کہ کلومیٹر یا میل کا ہے، یہ بھی مجھے کنفرم نہیں ہے، سوری۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں، یہ تھوڑے سے آگے کویشچن تھوڑے سے دھندلے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو صحیح طرح بتاؤں گا، آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ صحیح طرح سمجھ لگے گی انشاءاللہ۔ تو کویشچن نمبر مطلب ہے کہ دا فرسٹ پوئٹ آف اسلام، اس کویشچن میں یہ بتانا ہے کہ اسلام کا جو پہلا شاعر ڈیش ہے، تو اسلام کا جو پہلا شاعر ہے وہ ہے سی آپشن رائٹ ہے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے شاعر مطلب ہے کہ مانے جاتے ہیں، کہا جاتا ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ از دا قرآن کنسیڈرز این انپارڈنیبل سن، یعنی اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کہ قرآن کریم میں مندرجہ ذیل میں سے کس کو ناقابل معافی گناہ قرار دیا گیا ہے، یعنی انپارڈنیبل یعنی انپارڈنیبل کا مطلب ہوتا ہے ناقابل معافی گناہ، تو کس مطلب کو ناقابل معافی گناہ قرار دیا گیا ہے قرآن پاک میں، تو وہ ہے سی آپشن رائٹ شرک کو ناقابل معافی گناہ قرار دیا گیا ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں تو عرفات گیدرنگ از ہیلڈ آن، یعنی عرفات کا جو اجتماع کب ہوتا ہے، کس دن کو ہوتا ہے، اس کا رائٹ آنسر بنتا ہے بی آپشن 9 ذی الحج، یعنی 9 ذی الحج کو عرفات کا اجتماع، عرفات کا اجتماع کب ہوتا ہے، 9 ذی الحج کو۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں نیم دا فرسٹ ریٹن کانسٹیٹیوشن آف دا ورلڈ، یعنی اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے کہ دنیا کے پہلے تحریری آئین کا نام بتائیں، تو اس کا رائٹ آنسر ہے بی آپشن میثاق مدینہ۔ میثاق مدینہ کو دنیا کے پہلے تحریری آئین کا درجہ حاصل ہے، یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں ون واز قبلہ چینج، یعنی قبلہ کب چینج ہوا تھا، یہ آپ لوگوں کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، پہلے کویشچن میں بھی قبلہ چینج ہوا تھا 2 ہجری کو۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں وچ ایئر از کالڈ دا ایئر آف سورو، یعنی کس سال کو غم کا سال کہا جاتا ہے، تو اس کا رائٹ آنسر ہے ڈی آپشن 10 نبوی کو غم کا سال کہا جاتا ہے۔ تو 10 نبوی کو غم کا سال کیوں کہا جاتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سال حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت ابو طالب کا مطلب ہے کہ انتقال ہوا تھا، اس وجہ سے۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں واٹ از دا نیم آف دا کیمل وچ دا ہولی پراؤڈ صلی اللہ علیہ وسلم واز رائڈنگ ان دا مائگریشن آف مدینہ، یعنی جو ہجرت مدینہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس اونٹ پر سوار تھے اس کا کیا نام تھا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مائگریشن آف مدینہ کے وقت جو اونٹ پر سوار تھے اس اونٹ کا نام تھا سی آپشن رائٹ ہے قصوہ، اس کا اونٹ کا نام تھا قصوہ۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں نیم دا پرسن ہوز ہاؤس بیکم دا سینٹر آف پریچنگ اسلام، یعنی اس شخص کا نام بتائیں جس کا گھر تبلیغ اسلام کا مرکز بنا، تو اس کا رائٹ آنسر ہے سی آپشن حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو مطلب کہ تبلیغ اسلام کا مرکز بنایا گیا، حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں ہاؤ مینی رکوز آر ان ہولی قرآن، یعنی اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے قرآن پاک میں کتنے رکوع ہیں، تو قرآن پاک میں سی آپشن رائٹ ہے قرآن پاک میں 558 رکوع ہیں، کہیں جگہ پہ 540 بھی ہے، تو آپ کے آپشن میں 540 آئے یا 558 آئے تو اس پہ آپ لوگوں نے ٹک کرنا ہوگا قرآن پاک میں کتنے رکوع ہیں، 558 یا 540۔ اور قرآن پاک میں جو آیات ہیں وہ ہیں 6666، یہ کنفرم کویشچن ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں ہاؤ مچ مکی سورہ آف دا ہولی قرآن آر دیار، یعنی قرآن پاک میں مکی صورتوں کی تعداد کتنی ہے، تو قرآن پاک میں مکی صورتوں کی تعداد ہے 86 اور مدنی صورتوں کی تعداد ہے 28، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ قرآن پاک میں مکی صورتوں کی تعداد 86 اور جو مدنی صورتوں کی تعداد 28۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں قرآن واز ڈسینڈڈ، یعنی قرآن پاک کا نزول ہوا، تو قرآن پاک کا نزول مطلب کتنے عرصہ میں ہوا، اس کویشچن میں ہمیں یہ بتانا ہے، تو رائٹ آنسر سی آپشن ہے 22 ایئرز 5 منتھ، یعنی 22 سال 5 مہینے، 22 سال 5 مہینوں میں قرآن پاک کا نزول ہوا، یہ تقریباً 23 سال آپشن میں ہو پھر بھی ٹھیک ہوگا، 22 سال 5 ماہ ہو پھر بھی ٹھیک ہوگا، یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں تو مزدلفہ از سے جڑے، یعنی جو مزدلفہ کہاں پہ واقع ہے، مزدلفہ ڈیش واقع ہے، تو مزدلفہ واقع ہے بی آپشن رائٹ ہے بٹوین مینا اینڈ عرفات، جو مزدلفہ واقع ہے بٹوین مینا اور عرفات، یعنی عرفات اور مینا اور عرفات کے درمیان مزدلفہ واقع ہے، بٹوین مینا اینڈ عرفات۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں 1 گولڈ پر گرام نصاب، یعنی سونے پر کتنا نصاب ہے، یعنی سونے پر زکوٰۃ کا عشر کا کتنا نصاب ہے قربانی کا، تو ہمیں اس کویشچن میں یہ بتانا ہے، تو سونے کا نصاب ہے مطلب ہے کہ 7.5 تولہ، یعنی 7.5 تولہ اگر آپ کے پاس سونا ہے یا 52.5 تولہ چاندی ہے تو آپ پہ زکوٰۃ اور قربانی اس طرح میں آپ کے مطلب ہے کہ یہ چیزیں فرض ہیں، یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، 7.5 تولہ یا 52.5 تولہ چاندی۔ تو نیکسٹ کویشچن کی بات کریں
सलात इस्तिस्का इज़ ऑफर्ड ऑन द ओशन ऑफ, यानी मतलब कि ओकेशन ऑफ, सॉरी, नमाज इस्तिस्का किस मौके पर पढ़ी जाती है? तो जो नमाज इस्तिस्का है, ए ऑप्शन राइट ऑफ रेन, यानी मतलब है कि शार्ट ऑफ रेन, यानी मतलब है कि बारिश के लिए नमाज इस्तिस्का पढ़ी जाती है। तो इसके अलावा आप लोगों को पता, और दो क्वेश्चन और भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसा कि नमाज खसूफ और नमाज कसूफ, मतलब है कि नमाज खसूफ और नमाज कसूफ, यानी खसूफ चांद ग्रहण के वक़्त पढ़ी जाती है। जो खसूफ है ये चांद ग्रहण के, और जो कसूफ है ये कब पड़ जाती है? ये सूरज ग्रहण के मतलब वक़्त। तो आप लोगों ने याद रखना होगा कि चांद में भी 3 नुक्ते हैं, और मतलब एक खसूफ की बात करें इसमें भी 1 नुक्ता है, यानी जिसमें शुरू में नुक्ता आ रहा है ये चांद ग्रहण के वक़्त, और जिसमें सूरज में भी शुरू में कोई नुक्ता नहीं है, और कसूफ में के काफ में भी कोई शुरू में नुक्ता नहीं है, तो ये सूरज मतलब है कि सूरज ग्रहण के वक़्त, यानी खसूफ चांद ग्रहण के वक़्त और कसूफ सूरज ग्रहण के वक़्त। ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, डैश प्रॉफिट्स आर मेंशन्ड इन होली कुरान, यानी कुरान पाक में अंबिया का जिक्र आया है, कितनी मरतबा आया है? तो इसका राइट आंसर मतलब है कि कुरान पाक का डैश कुरान पाक में अंबिया का जिक्र, यानी कितने अंबिया कराम का जिक्र कुरान पाक में आया है? तो इसका राइट आंसर बनता है सी ऑप्शन 26, यानी 26 मतलब है कि अंबिया का जिक्र आया है, 26 अंबिया का जिक्र आया है। और सबसे ज़्यादा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आया है, तकरीबन 135 दफ़ा सबसे ज़्यादा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आया कुरान पाक में, और टोटल अंबिया कराम कितने हैं? 26, जिनका जिक्र कुरान पाक में आया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, विच आयात ऑफ होली कुरान इज़ कॉल्ड सरदारुल आयात, यानी कुरान पाक की कौन सी आयात को सरदारुल आयात कहते हैं या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन राइट, आयतुल कुर्सी को सरदारुल आयात कहा जाता है, आयतुल कुर्सी को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, फर्स्ट सेंसस ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड एंड डैश पीरियड, यानी इस्लामी दुनिया की पहली मरदमशुमारी डैश की मुद्दत में हुई, यानी डैश कब हुई? तो जो इस्लाम की पहली मरदमशुमारी है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में हुई। पुलिस का महकमा भी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में हुआ, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हाउ लेड द प्रेयर ड्यूरिंग द इलनेस ऑफ प्रॉफिट, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी में नमाज किसने पढ़ाई? तो इसका राइट आंसर बनता है डी ऑप्शन राइट है, हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, और तकरीबन 17 नमाज़ें पढ़ाई थी, 17 से या 19 है, इनमें से एक राइट है। 17 में ज़्यादा कन्फर्म क्वेश्चन है कि 17 रमज़ान मतलब कि नमाज़ें पढ़ाई थी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ओनली सहाबी विदाउट सीइंग प्रॉफिट, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे बगैर सिर्फ एक ही सहाबी हैं, उनका क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर बनता है हज़रत अवैस करनी, सी ऑप्शन राइट है। हज़रत अवैस करनी को मतलब है कि ये मतलब है कि मतलब कि देखने के बगैर, यानी ये मतलब दर्जा हासिल है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने के बगैर सहाबी का दर्जा हासिल है, यानी सहाबी उसको कहते हैं जिसने इस्लाम की हालत में, यानी मतलब है कि मुसलमान होने की हालत में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, उसको सहाबी कहते हैं। लेकिन हज़रत अवैस करनी ने दीदार किए बगैर ही उसको सहाबी का दर्जा हासिल है। ये आप लोगों को काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, द लार्जेस्ट आइडल नेम इन काबाबाज, यानी काबा के सबसे बड़े बुत का क्या नाम था? तो काबे में जो बुत रखे हुए थे उसमें सबसे बड़े बुत का क्या नाम था? उसका राइट आंसर है हबल, HUBAL, हबल, उसका नाम था हबल। और काबा में 360 बुत रखे हुए थे, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। काबा में 360 बुत थे और सबसे बड़े बुत का नाम हबल था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बैतुल ममूर इज़ ऑन डैश हेवन, यानी बैतुल ममूर कौन से आसमान पर? इसका राइट आंसर है 7, बैतुल ममूर 7 आसमान पर वाक़ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, द फर्स्ट उमवी खलीफा वाज, यानी पहले उमवी खलीफा डैश थे, तो पहले जो उमवी खलीफा थे उनका नाम है, बी ऑप्शन राइट है, हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले उमवी खलीफा हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, द बैटल ऑफ यरमूक वाज फाट बिटवीन मुस्लिम एंड डैश, यानी जो यरमूक की जंग थी वो मुसलमानों और डैश के दरमियान लड़ी गई। तो यरमूक की जंग मुसलमानों और रोमन्स के दरमियान लड़ी गई थी, यरमूक की जंग मुसलमानों और रोमन्स के दरमियान लड़ी गई थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इन सूरा कैफ विच एनिमल इज़ मैंशनड अलॉन्ग विद द असहाब कैफ, यानी इस क्वेश्चन में हमें ये बताना है कि सूरत कैफ में असहाब कैफ के साथ किस जानवर का जिक्र था, यानी सूरत कैफ में असहाब कैफ के साथ किस जानवर का जिक्र? इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन डॉग, यानी कुत्ते का जिक्र है, कुत्ता भी उनके साथ था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अल्लाह सेज वाइव्स ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आर मदर्स ऑफ बिलीवर्स इन सूरा, यानी अल्लाह ताला ने किस सूरत में फरमाया है कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ मोमिनाओं की माएँ हैं? तो इसका राइट आंसर बनता है डी ऑप्शन, सूरत अहज़ाब में फरमाया गया है, अल्लाह ताला ने फरमाया है कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियाँ हैं वो मोमिनों की माएँ हैं, सूरत अहज़ाब में यह फरमाया गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद इज़ द मैसेंजर ऑफ अल्लाह इज़ स्टेटेड इन सूरा, यानी मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, ये मतलब ये किस सूरत में बयान किया गया है? तो इसका राइट आंसर है डी ऑप्शन, सूरत अल फतह में ये बयान किया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इन हज
टचिंग द ब्लैक स्टोन इज कॉल्ड, यानी हज में हजर अस्वद को छूना डैश कहलाता है। तो हज में हजर अस्वद को छूना इस्तलाम कहलाता है, इस्तलाम कहलाता है। हज में हजर अस्वद को छूना क्या कहलाता है? इस्तलाम कहलाता है, इस्तलाम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है विच कंट्री इज़ कॉल्ड द लैंड ऑफ प्रॉफिट, यानी किस मुल्क को अंबिया की सरजमीन कहा जाता है? तो फ़लस्तीन को अंबिया की सरजमीन कहा जाता है, और फ़लस्तीन में ही बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक्सा वाक़ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, व्हाट वाज रिलेशन बिटवीन प्रॉफिट इस्माइल अलैहिस्सलाम एंड प्रॉफिट इसहाक अलैहिस्सलाम, यानी इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के दरमियान क्या तल्लक था, क्या रिश्ता था? इसका राइट आंसर है सी ऑप्शन, ब्रदर्स का, भाई का ब्रदर्स का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है टू व्हाट प्रॉफिट द ज़बूर वाज रिवील्ड बाय अल्लाह, यानी ज़बूर अल्लाह ने किस नबी पर नाज़िल की? तो ये आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर नाज़िल हुई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर मतलब है कि तौरात नाज़िल हुई, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर अंजील, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद, कुरान करीम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ वाज द होस्ट ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन मदीना, यानी मदीना में हिजरत के वक्त मदीना में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेज़बान कौन था? तो इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन, अबू अयूब अल इंसारी रज़ी अल्लाह, अबू अयूब अल इंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु हज़रत वसल्लम के मतलब के मेज़बान थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें व्हेन द रिसीव द रिवीलेशन ऑफ कुरान, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान का नज़ूल हुआ तो हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? इस क्वेश्चन में हमें ये बताना है, इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन, वाज अबाउट 40 ईयर्स ओल्ड, वाज अबाउट 40 ईयर्स ओल्ड, यानी 40 साल की उम्र में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है विच सूरा कंटेन्स द ऑर्डर विद वुज़ू गुस्ल एंड तयम्मुम, यानी वुज़ू गुस्ल तयम्मुम के अहकाम किस सूरत में है? तो ये सूरत अल माइदा में है, सूरत अल माइदा में वुज़ू गुस्ल और तयम्मुम के अहकाम हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें इन हज ट्रेवलिंग 7 टाइम्स बिटवीन माउंट सफ़ा एंड माउंट मरवा इस कॉल्ड, यानी हज में कोह सफ़ा और कोह मरवा के दरमियान 7 चक्कर लगाने को कहते हैं, तो उसको सही कहते हैं, सीन ए ये सही कहते हैं। हज में जो सफ़ा कोह सफ़ा और यानी सफ़ा और मरवा के दरमियान 7 चक्कर लगाने को सही कहते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें इन हज स्टोनिंग द डेविल इज कॉल्ड, यानी हज में शैतान को संसार करने को डैश कहते हैं, तो रमी कहते हैं, यानी हज में शैतान को संसार करने को रमी कहते हैं, यानी जो कंकरियाँ मतलब है कि फेंकी जाती हैं तो वो जो मतलब है को क्या कहलाता है, तरीका कहलाता है, और रमी कहलाता है, रमी। तो ये थी आज की वीडियो, नेक्स्ट वीडियो तक